سوال یہ ہے کہ وہ محسونوں نے مشرقی پاکستان جو کہ ہم سے بڑھ کے پاکستانی ہیں، جنہوں نے دو دو بار ہجرت کی ہے، پاکستان کے لیے دو دو بار قربانی دی ہے، وہ کون لوگ ہیں جن کو جو پاکستان کی شہریت کا یہ سرٹیفکیٹ بانٹتے نظر آتے ہیں؟ یہی پاکستان کا المیہ رہا ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان اپنی اس نظریاتی منزلوں تک پہنچ نہیں پایا کہ جس کے لیے دراصل پاکستان بنایا گیا تھا۔ آج 16 دسمبر کو ہم پاکستان میں جنونیت کو مذہب کے نام پہ بلکہ اس کو سیاسی طور پر سہارے فراہم کیے، تو اس کا نتیجہ آرمی پبلک اسکول کے واقعے کا جو کہ 16 دسمبر کو ہوا تھا، وہ رونما ہوا۔ ہم اس میں بھی تمام شہید ہونے والے اور خاص طور پر پاکستان کے کا مستقبل، پاکستان کے نوجوان، پاکستان کے طالب علموں کو جن کو بڑی بے دردی سے قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، ہم سب ان کے لیے بھی دعا گو ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالی محسونوں نے مشرقی پاکستان کی ملک سے واپسی کی کا جو عزم ہے اور جو ہمارے منشور کا حصہ ہے، اس پہ بھی ہماری جد و جہد جاری رہے گی، اور وہ لوگ جو اس سکوت مشرقی پاکستان، سانح مشرقی پاکستان کے ذمہ دار تھے، ان کو بھی جب تک سزا نہیں دی جاتی اس وقت تک ہم شرمندہ رہیں گے اپنے آنے والی نسلوں کے درمیان۔ آج ہم نے ہر سال مناتے ہیں، آج بھی بنایا ہے، انشاءاللہ تعالی اس دن کو ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ کر دیا، اسی پہ رکھ لیں۔ دیکھیں، محسونوں نے مشرقی پاکستان کا ہم نے جتنے بھی معاہدے کیے اس کا حصہ رہا ہے، اور پیکج ویکج پہ آپ سے دوبارہ انشاءاللہ بات کر لیں گے۔ آج تو ہم نے ان کو یاد کرنے کے لیے رکھا ہے تاکہ ہم سب سوچیں کہ وہ لوگ زندہ قومیں جب آگے کی جانب بڑھتی ہیں تو پیچھے پلٹ کے ضرور دیکھتی ہیں کہ کن کی وجہ سے ہم آج زندہ ہیں، کس کی وجہ سے یہ وطن حاصل ہوا ہے، کن کے مقدس قدموں کی وجہ سے یہ پاکستان بنا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔